بسم الله الرحمن الرحیم STEM Education اخبارات میں یوٹیوب پر فیس بک پر ہر جگہ STEM Education آخر یہ STEM Education ہے کیا؟ STEM Education کے رائج کرنے سے سکولوں اور سٹوڈنٹس میں کیا تبدیلی آ جاتی ہے؟ یہ سسٹم پوری دنیا میں اتنا مشہور کیوں ہو رہا ہے؟ کیا یہ سسٹم دور جدید کے تقاضوں کے ہم آہنگ ہے؟ یہ سب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ملاحظہ کیجئے تاکہ اس سسٹم کو اچھے سے سمجھ سکے۔ STEM Education سے مراد سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ اور ریاضی یعنی میتھمیٹکس کی تعلیم ہے۔ یہ ایک بین شعبہ جاتی طریقہ ہے جس کا مقصد طلبہ کو عملی اور حقیقی دنیا کے تجربات فراہم کرنا ہے، جو ان کی تنقیدی سوچ، مسائل حل کرنے کی صلاحیت، چھپے صلاحیتوں کو اجاگر کرنے اور تعاون کی مہارتوں کو فروغ دیتا ہے۔ سٹیم تعلیم کا مقصد طلبہ کو ان شعبوں میں کیریئر کے لیے تیار کرنا ہے جو ٹیکنالوجی کے دور میں انتہائی اہم ہیں۔ رٹا لگانے سے اسٹوڈنٹس چھٹکارا پا لیتے ہیں، نقل کے تصور پر ہنستے ہیں۔ جو سبجیکٹ انہیں اس سسٹم کے ذریعے سکھایا جاتا ہے وہ ایک عملی مشق کی طرح پوری زندگی کے لیے دماغ میں نشق ہو جاتا ہے۔ سب سے اہم بات، روایتی تدریس کے طریقہ کار سے ہٹ کر یہ عملی تدریس کو فروغ دیتا ہے۔ اسٹوڈنٹ سینٹرڈ ایجوکیشن ہوتی ہے۔ مشاہدات، تجربات اور عملی مظاہرہ کرنے کی بدولت اسٹوڈنٹس ہر کلاس میں خوب دلچسپی لیتے ہیں، ذہنی فکری سوچ میں تبدیلی رونما ہوتی ہے۔ خیبر پختونخوا میں بہت کم نجی سکولوں میں یہ نظام رائج ہے۔ بطور ایک کیس سٹڈی ایک سکول میں جانے کا اتفاق ہوا، یہ وزٹ آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں۔ ملاکنڈ بٹخیلا میں ایک ایجوکیشنسٹ ہے جناب امجد علی شاہ صاحب، جن کا ادارہ تقریباً 40 سال سے قائم و دائم ہے اور نئے جدید طرز کے پروگراموں میں کلیدی حیثیت رکھتے ہیں۔ ان کے ادارے کا نام ہے آکسفورڈ ایجوکیشن اکیڈمی بٹخیلا۔ انہوں نے نہ صرف سٹیم سسٹم کو اپنے ادارے میں رائج کیا ہے بلکہ اپنے ادارے میں BS Education، BS English، BS Physics، BS Zoology، BS Political Science اور BBA بھی سٹارٹ کر دی ہے، اور یونیورسٹی آف ملاکنڈ کے ساتھ ایفیلیٹ بھی کر دیا ہے، جو یقیناً اس علاقے کے لوگوں پر احسان ہے، کیونکہ یہاں پر یونیورسٹی کیمپس نہ ہونے کی وجہ سے بہت سارے اسٹوڈنٹس کو دور دراز کے کیمپسز میں جانا اور رہنا مشکل تھا، خاص کر خواتین اسٹوڈنٹس کے لیے۔ انہوں نے 5 بلڈنگز یعنی عمارتیں تیار کیے ہیں جو کشادگی اور تمام تر سہولیات کی موجودگی میں اپنی مثال آپ ہیں۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی تعلیم کی فروغ کے لیے وقف کر دی ہے اور باوجود ان گنت مشکلات کے کوالٹی ایجوکیشن کی سہولت پہنچانے میں پیش ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ حکومتی اداروں کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائیں کہ ایسے سہولیات سکولوں میں رائج کر سکے، آمین۔ دیجیے اجازت، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔